दोस्तों, कभी किसी चीज से आपको डर लगा और फिर ऐसा हुआ कि जब आप उससे आशना हो गए, उसके करीब आए, तो फिर वो डर ही दूर नहीं हुआ, बल्कि आपको मजा आने लगा, आपको अच्छा लगने लगा। मेरे साथ ऐसा हुआ और इत्तेफाक से मुझे एक किताब से डर लगने लगा। जी, ये किताब है, इसके राइटर डॉक्टर रिजवानुल हक हैं और ये किताब है खुदकुशी नामा। जाहिर है, नाम इसका ऐसा है कि आपको भी ये किताब यानी ये नॉवेल डरा सकता है। लेकिन जब इसको मैंने पढ़ना शुरू किया और इत्तेफाक से इसी मई के महीने में मैंने पढ़ना शुरू किया, मई में ही 11 फरवरी को इन्होंने मुझे किताब भेजा था, लेकिन मैं डर से इस किताब को नहीं पढ़ रहा था। इसे पढ़ना शुरू किया मैंने इसी महीने यानी मई से, और आखिर में जब मैं पहुंचा तो मैंने देखा कि दूसरी इशात का यानी दूसरे एडिशन का जो अर्ज मुसन्निफ है वो मई 2023 में लिखा गया। ये इत्तेफाक है। बहरहाल अर्शिया पब्लिकेशन ने इसको शाये किया है। डॉक्टर रिजवानुल हक का, जैसा मैंने अर्ज किया कि ये नॉवेल है। इस पर ये तस्वीर जो देख रहे हैं आप, ये सैयद हैदर रजा साहब की पेंटिंग है। बहुत बड़े पेंटर थे, बहुत बड़े फनकार थे, आर्टिस्ट थे, और इत्तेफाक से इनका इंटरव्यू भी मुझे लेने का मौका मिला था जब ये महात्मा गांधी की अदम तशद्दुद की तहरीक के ताल्लुक से या उनके अदम तशद्दुद के उसूल के सिलसिले में अपनी पेंटिंग बना रहे थे नई दिल्ली में। बहरहाल इस किताब का मरकजी किरदार वही रिजवानुल हक का पसंदीदा किरदार तालिब है, और वही तालिब अपनी कहानी सुनाता है। मैं ये नहीं बताऊंगा कि इसमें तालिब किस तरह से कहानी को पेश करता है, शुरू करता है और आगे बढ़ाता है, लेकिन अजीब बात है कि इसमें आपको, जैसा नॉवेल निगार ने, फिक्शन निगार डॉक्टर रिजवानुल हक ने कहा है, उनका दावा है कि नॉवेल में जिंदगी के तकरीबन तमाम पहलुओं को समेटा जा सकता है, समोया जा सकता है। रिजवानुल हक ने इस नॉवेल में वही कोशिश की है, और कम से कम मैं समझता हूँ कि उनकी याददाश्त में या वो उनकी सोच जहां तक गई है दुनिया की या कायनात की तश्कील के ताल्लुक से, उसको उन्होंने इस नॉवेल में समोने की कोशिश की है। उन्होंने ये देखा है कि किस तहजीब में, किस मुआशरे में खुदकुशी के क्या तरीके थे, कहाँ कहाँ खुदकुशी के बारे में क्या सोच थी, यूनानी तहजीब में क्या थी, रोमियो के यहाँ इस बारे में क्या समझ थी, वो किस तरह से इसके बारे में सोचा करते थे, महात्मा बुद्ध ने और उनके पैरवों ने किस तरह से सोचा, उनकी क्या राय थी जान जो कुदरत की दी हुई है उसको अपने हाथों से लेने की। फिर जैन मत इस बारे में क्या कहता है, ईसाइयत की क्या दलील है, ईसाइयत के क्या सोचना है, यहूदी किस तरह से सोचते हैं, और इस्लाम का इस बारे में क्या तस्वुर है, हिंदुइज्म में यानी सनातन में जो बार बार जन्म लेने की बात है, वहां उसमें किस तरह का तस्वुर है। लेकिन एक बात के नॉवेल निगार ये समझते हैं कि खुदकुशी सिर्फ पढ़ा लिखा इंसान ही कर सकता है। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि वो बार बार जोर देते हैं कि खुदकुशी करने वाले ने अगर खुदकुशी नामा नहीं लिखा, इन्हें सुसाइड नोट नहीं लिखा, तो यूं समझिए उसका सुसाइड करना जायज चला गया, यानी उसको वजह लिखनी चाहिए। अब इत्तेफाक से इसमें भारत के बदलते रंग ढंग, यानी सियासत हो, मईशत हो, समाजी रुझान हो, माहौलियात हो, दरख्तों का कटना, शहरों की तरक्की, फैक्ट्रियों का लगना, एनजीओ की तादाद का बढ़ना, एनजीओ में काम करने के तौर तरीके, और फिर जब आप काम करते हैं, किसी अच्छे लोगों की मदद करते हैं, तो फिर आपको किस तरह से फंसाया जाता है, और इत्तेफाक से उन्हीं किरदारों के जरिए फंसाया जाता है जिन किरदारों को कि आप मदद करने के लिए मशहूर रहते हैं।
اور اس میں خودکشی کے تعلق سے بھی بڑی عجیب و غریب باتیں یعنی سامنے لانے کی کوشش کی گئی ہے۔ فکشن نگار کا یہ کہنا کہ ہم نے خودکشی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے یہ ناول نہیں لکھا ہے، تاہم اس میں کئی کردار ان کے ایسے ہیں جنہوں نے خودکشی کی ہے، لیکن ایسی کہیں کہ بلا وجہ کی بات پر، مثال کے طور پر ایک دو دوست ہیں، اس میں ناراضگی پیدا ہو جاتی ہے، لڑکی کی طرف لڑکے نے دیکھا لیکن بات نہیں کی، وہ اس لیے کہ لڑکی نے پہلے شدید ناراضگی کا اظہار کیا تھا، سخت ناراضگی کا اظہار کیا تھا، لیکن جب تھوڑے دنوں کے بعد دونوں کی ملاقات ہوتی ہے دور سے، یعنی لڑکا نیچے سڑک پہ جا رہا، لڑکی چھت پر ہے، اور اس نظر کے ملنے کے بعد جو اس کو لڑکی کو جواب نہیں ملتا ہے اس کے خاطر خواہ، تو وہ لڑکی سوسائڈ کر لیتی ہے۔ ایک نوجوان کے طالب علم کے بارے میں، خاص طور سے ابھی JEIT وغیرہ کا ایگزام چل رہا ہے، اس کے نتائج ایڈوانس کا نتیجہ آنے والا ہے، اور کوٹا کو آپ جانتے ہیں کہ بہت ہی اس معاملے میں بدنام بھی ہے، کوچنگ کے لیے جہاں مشہور ہے تو وہیں بدنام بھی ہے۔ تو اس میں ایک طالب علم کہ وہ ماں باپ کا اکلوتا بچہ رہتا ہے، اچھے نمبر لاتا ہے، لیکن والدین جو ہے وہ تمام خواہشیں اسی بچے کے ذریعے پورا کروانا چاہتے ہیں، اور وہ IIT کے ایگزام میں ناکام رہنے کے بعد وہ خودکشی کر لیتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ کسانوں مزدوروں کے بعد سب سے بڑی تعداد طالب علموں کے خودکشی کرنے کی، لیکن جو وجہ تلاش کی جاتی ہے یا اس کے لیے جو بنیاد بنائی جاتی ہے، وہ ظاہر سی بات ہے کہ یقیناً جان جیسی قیمتی شے کے مقابلے میں وہ وجوہات بہت ہی چھوٹی ہیں، اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں گریز کرنا چاہیے، ہمیں اپنے سماج میں اس طرح کی بیداری لانے کی ضرورت ہے جو کہ اس سے ہم اپنی قیمتی جانوں کی حفاظت کر سکیں۔ اتفاق سے اس میں طالب جو اس ناول کا مرکزی کردار ہے، وہ بھی ایسے مرحلے میں یا ایسے مسائل میں پھنس جاتا ہے یا پھنسا دیا جاتا ہے جس سے اس کا بھی خودکشی کرنے کا رجحان بڑھتا ہے، لیکن اتفاق یہ ہے کہ یہ سماج اسے خودکشی کرنے نہیں دیتا ہے بلکہ اپنے ہاتھوں سے مار دیتا ہے۔ اب کتنا عجیب المیہ ہے کہ وہ شخص جو خودکشی کرنا چاہتا تھا، اس کے لیے اس نے خودکشی نامہ بھی تیار کر دیا تھا، اس کی موب لنچنگ ہو جاتی ہے، اور موب لنچنگ میں اتفاق سے میرا تعلق میڈیا سے بھی ہے، تو اس کی وجہ جو ہے کہ جس کو آج گودی میڈیا کہتے ہیں، کہ جھوٹی خبروں یا جھوٹی طرح سے جو پھنسانے کی کوشش ہوتی ہے، اس میں کس طرح سے آپ ایک آدمی کو یا پورے سماج کو آہستہ آہستہ ایسے دہانے پر، ایسی جگہ پر پہنچا دیتے ہیں جہاں وہ اپنی جان تک لینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو یہ نہایت ہی خطرناک بات ہے۔ بہرحال اس میں جو ایک بڑی بات یہ کی گئی کہ کیا زمین یا کرۂ ارض، کیا وہ بھی خودکشی کی تیاری کر رہا ہے؟ کیا درخت بھی خودکشی کرتے ہیں؟ کیا تالاب اور ندیاں بھی خودکشی کر رہی ہیں؟ یا پھر ہم ان سب کی موب لنچنگ کر رہے ہیں؟ یہ ناول ہمیں اس کی دعوت دیتا ہے۔ مجھ سے اس کی توقع مت کیجیے کہ میں یہ آپ کو بتاؤں کہ پلاٹ کیسا ہے، کہانی کتنے اچھے سے بتائی گئی ہے، لکھی گئی ہے۔ میں اس کا اہل نہیں ہوں۔ میں نے جو پڑھا ہے، اور پڑھنے کے معاملے میں آپ سے عرض کروں کہ یہاں پر سیکنڈ ایڈیشن اور ارشیا سے لے کر کے میں نے یہاں تک A4 ارشیا پبلیکیشن تک، یعنی اس کتاب میں شائع ایک ایک حرف کو میں نے پڑھا ہے، اور مجھے یاد آتا ہے کہ شاید اس سے پہلے میں نے اس طرح کسی بھی کتاب کو نہیں پڑھا۔ یہ ایک دوست کا تخلیق کردہ ناول ہے شاید اس لیے بھی، لیکن اس میں ایک عجیب بات ہے، یہ دوسرے ایڈیشن کا عرض مصنف جو ہے، اس میں جناب رضوان الحق صاحب پروف کی غلطیوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں، لیکن اسی ایک صفحے میں کم سے کم جو مجھے نظر آئی 3-4 پروف کی غلطیاں ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ اگلے ایڈیشن میں انہیں دور کر لیا جائے گا،
اور بھی ناول میں بیچ بیچ میں کہیں پر جگہ جگہ پر ایک آدھ جگہ پر، یعنی کل ملا کر 1 درجن جگہ ہو سکتی ہے کہ جہاں پروف کی چھوٹی بڑی غلطی رہی ہو، تو مجھے لگتا ہے اگلے ایڈیشن میں دور کر لی جائے گی۔ بہرحال رضوان صاحب کو میں اس ناول کے لیے مبارکباد دیتا ہوں، اور آپ بھی اس کو خرید کر پڑھیں۔ اسفل لین پر آنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔